السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آپ کا اپنا ہوسٹ وحید قریشی ایک بار پھر آپ کی خدمت میں حاضر ہے ایک نئے ولاگ کے ساتھ، نئی ویڈیو کے ساتھ، نئی امید کے ساتھ. دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ سب کو اپنی حفظ و ایمان میں رکھے، جہاں پہ بھی ہیں خوش رہیں، آباد رہیں. چلتے ہیں ناظرین اپنی ویڈیو کی جانب. ویڈیو اگر پسند آئے تو ویڈیو کو لائک کریں، ویڈیو کو شیئر کریں. چینل پہ اگر نئے ہیں تو چینل کو کر دیں سبسکرائب، ساتھ میں لگے بیل آئیکن کو پریس کر دیں تاکہ میری ہر آنے والی نئی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ تک بر وقت پہنچتا رہے. چلتے ہیں انجوائے کرتے ہیں نیچرل بیوٹی وحید قریشی کے ساتھ.